بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کریں. فرینڈز، والا آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو بہت ہی خوبصورت سی اور بہترین سی دیکھنے کو ملے گی، بہت ہی زبردست آئیڈیا دیکھنے کو ملے گا، کلیکشن دکھائی جائے گی ہمارے چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ. تو فرینڈ، جیسا کہ سلائڈز میں دکھائی جا رہی ہیں آپ لوگوں کو، لیدر میں لیگنگ دکھائی جا رہی ہیں آپ لوگوں کو. تو فرینڈ، یہ لیدر میں لیگنگ آؤٹ فٹس آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں اویلیبل ہیں. یہ آپ لوگوں کو بھی بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں. فرینڈز، اسی طرح آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ڈیسنٹ سے، منفی سے اور زبردست سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے رہیں گے. ڈیسنٹ سے، منفی سے اور خوبصورت سے کلیکشن دکھائے جائیں گے. تو فرینڈز، آپ سلائڈز میں دکھائے جا رہے ہیں آپ لوگوں کو لیدر لیگنگ آؤٹ فٹس، گرلز اینڈ وومنس کے لیے بہت ہی خوبصورت سی لیگنگ ہیں. یہ آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سی لیدر میں لیگنگ دکھائی جا رہی ہیں، بہت ہی زبردست سی یہ لیگنگ آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں، آج کے کلیکشن میں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو بھی یہ ویڈیو ہماری، یہ ہماری کلیکشن اور ہمارا آئیڈیا بہت زیادہ پسند آنے والا ہے. فرینڈز، بہت ہی ڈیسنٹ سے، منفی سے اور خوبصورت سے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر اویلیبل ہوتی ہیں. ہمارے چینل پر ہمارے فرینڈز اور ویورز کو دکھائی جاتی ہیں آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق. فرینڈز، آپ لوگوں کو بھی بہت زیادہ پسند آتی ہیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو، آج کی کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بھی بہت زیادہ پسند آئے گا. فرینڈز، اسی طرح سٹائلش سے، بہترین سے اور منفی سے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز ہم اپنے چینل پر اپنے ویورز اور فرینڈز کے لیے لے کر آتے رہیں گے. ہمارے فرینڈز اور ویورز کو پسند بھی آئیں گی. تو فرینڈز، یہ ویڈیو بھی بہت ہی پسند آنے والی ہے آپ لوگوں کو، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. آپ اس کلیکشن کو، اس ویڈیو کو اور اس آئیڈیا کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش ضرور کیجیے گا سب لوگوں کے ساتھ جن کو بھی آپ جانتے ہوں. آپ ہماری کلیکشن کو سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنے فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز اور مزید جن کو آپ جانتے ہیں ان سب کے ساتھ ہماری اس کلیکشن کو شیئر کیجیے گا، تاکہ ان لوگوں کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع مل سکے اور وہ لوگ بھی ہمارے منفی سے، بہترین سے آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، منفی سے اور خوبصورت سے کلیکشنز کو دیکھ سکیں، ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کے ذریعے بتا سکیں ان لوگوں کو آئیڈیاز اور کلیکشنز کیسی لگیں. فرینڈز، بہت ہی بہترین سے کلیکشن، ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائے جائیں گے ہمارے چینل پر، ویڈیوز دکھائے جائیں گے جو ہمارے فرینڈز اور ویورز کے پسند کے مطابق ہوں گی، ڈیمانڈس کے مطابق ہوں گی. فرینڈز، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی. تو فرینڈز، اجازت دیجیے گا ہمیں آج کی ویڈیو میں، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.